السلام علیکم یا وارث، میں اسنین وارسی آپ کا استقبال کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل پر، اور اس وقت ہم سرزمین دیو شریف سے سرکار بیدم شاہ وارسی کے مزار مبارک پر موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ہی سرکار قربان علی شاہ صاحب کے مزار کی بھی آپ کو زیارت کروائیں گے۔ چلیے سب سے پہلے آپ کو سرکار بیدم شاہ وارسی کے مزار کی زیارت کرواتے ہیں، اور اس کے بعد سرکار قربان علی شاہ صاحب کے مزار کی زیارت کرواتے ہیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور بنے رہیے گا ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ آو سکی مل منگل گا اپنے پیا کو دولہا بنا ہریالہ بنا آیا